Sir, my daughter is having flu symptoms. Can I nebulize her with just normal saline or should I add atom or Clenil? تو اکثر دیکھا جاتا ہے کہ لوگوں کو فلو کا مسئلہ ہوتا ہے، یا خاص طور پہ بچوں کو صرف فلو، گلا خراب، اس طرح کے مسئلے ہوتے ہیں اور ان کو نیبولائز کرایا جاتا ہے. موسٹلی ایٹم سے کرایا جاتا ہے، کلینل سے کرایا جاتا ہے. تو جو اگر صرف فلو کا مسئلہ ہے یا گلا خراب ہے تو اس میں نیبولائزیشن کرانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. نیبولائزیشن میں جو میڈیسن ہے، ایٹم ہے، وینٹولین ہے، کلینل ہے، یہ استعمال ہوتی ہیں صرف ان کیسز میں جن میں ایستھما یعنی دمے کا مسئلہ ہو، یا سی او پی ڈی یعنی ایسے لوگوں جن کو اسموکنگ کی وجہ سے سانس کے مسئلہ ہو. تو صرف ایستھما، سی او پی ڈی یا ایسی بیماریاں جن میں سانس کی نالیوں میں تنگی ہوتی ہے، اس میں نیبولائزیشن کرانے کا فائدہ ہے. باقی اگر صرف فلو، نزلہ، زکام، گلے کا مسئلہ ہے تو اس میں نیبولائز کرانے کا کوئی بینیفٹ یا فائدہ نہیں ہے.